كنز المطالب والبحر المراكب. تیسری کتاب کا نام ہے لماذا ذکروا اسم علی فی القرآن کثیرا. چوتھی کتاب کا نام ہے القطرا. پانچویں کتاب کا نام ہے مدینۃ المعاجز. تم نہ بولو سائیں جانے, تم جانو. بندے نے امام صادق سے پوچھا کیا آپ کے نانا معراج پر گئے تھے؟ کہا ایک مرتبہ نہیں, 120 معراج محمد کو ہوئی. اور جب محمد معراج سے آنے لگتے تھے, اللہ کہتا تھا محمد مکے جا کے کہہ دینا علی واجب ہے. آپ ہمیشہ زندہ باد رہے, آپ سدا زندہ باد رہے. جس کا ہاتھ اٹھائے وہ سدا سلامت رہے. جو علی کی ولایت پر تڑپ کے بولتے ہیں میرا مولا تمہیں سلامت.